वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 5 जुलाई 2024 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज अपने अंदर जन्म लेने वाले बेहतरीन और तामीरी ख़यालात की बदौलत अपने आप को आगे बढ़ाने या किसी किस्म के अमली इक़दामात करने की कोशिश ज़रूर करें ताकि माली कामयाबी का हसूल मुमकिन बना सकें। अपने पुराने हम जमात की जानिब से किसी नए कारोबार में शमूलियत का मौका मिल सकेगा या अपनी मौजूदा मुलाजमत में तब्दीली कर सकेंगे। आपके लिए बेहतर होगा कि आप अपने तमाम जुमलाए अमूर और मामले के हर पहलू का अच्छी तरह से जायज़ा लेकर ही कोई फ़ैसला करें। अपने प्यारों की मुतल्लिका मौजू पर मुशावरत की वजह से आपको फ़ायदा हो सकता है। अपने बारे में दूसरों की आरा का बुरा ना मनाएं क्योंकि इससे मद्दे मुकाबिल की असलियत आप तक खुलकर आ जाती है। टॉरस बुर्ज सोर। आज का दिन आपकी ज़िंदगी की बेहतरी के लिए कई किस्म के नए मुआहदे करने के अलावा मुख्तलिफ शराकती मंसूबों का आगाज़ करने और नई सरमायाकारी के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा। आज अपने प्यार मोहब्बत के मामलात को मद्देनज़र रखते हुए आप मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए मंसूबा बंदी कर सकेंगे। आपको अपने बारे में दूसरों की राय जानने की कोशिश लाजमी करनी चाहिए ताकि अपने आप को मज़ीद बेहतर बनाया जा सके। इसका ये मतलब नहीं कि आप गलत हैं, बल्कि आप 100% ठीक होने के बावजूद इस अमल की वजह से फ़ायदा उठा सकते हैं। दूसरों की देखा देखी नई अशिया की ख़रीदारी बिला ज़रूरत ना करें वरना माली तकलीफ़ का सामना करना होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपकी सोच के मुताबिक किसी नए कारोबार का आगाज़ हो सकेगा जिसकी वजह से आपको बेशुमार फ़वाइद और कामयाबियाँ मैसर आ सकेंगी और यकीनी तौर पर ये आपके लिए एक बेहतर ख़बर होगी। आज आपको कामयाबी के इम्कानात और मौक़े मिलने के अलावा अपने वसाइल को इकट्ठे करके इनसे माली फ़वाइद हासिल करने की कोशिशों में तेज़ी पैदा करने की ज़रूरत भी हो सकेगी। आज आपकी सेहत बेहतर होने के बावजूद आपको अपने आराम का ख़ास ख्याल रखना होगा। अपने प्यारों की जानिब से मिलने वाली मदद और ताउन पर अल्लाह का शुक्र अदा करें ताकि आपके अहबाब का ताउन आपको हमेशा हासिल रहे और आप तन्हाई के अज़ाब से अपने आप को बचा सकें। कैंसर बुर्ज सरतान। अपने समाजी मामलात के बारे में आपके लिए आज का दिन कई खुशखबरियाँ लिए हुए होगा जिसमें आप अपने प्यार मोहब्बत के बारे में अहम फ़ैसले कर सकेंगे जबकि अपनी शादी के मामले को भी हतमी शक्ल देने की कोशिश कर सकेंगे और मुमकिन तौर पर कामयाबी आपके साथ होगी। ऐसे हालात में अपनी माली मुश्किलात के बारे में परेशान ना हो क्योंकि किसी बुज़ुर्ग रिश्तेदार की जानिब से आपकी मुकम्मल मुआवनत की जा सकती है। आपको अपने अहदाफ़ के हसूल पर खातिर ख्वाह तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। किसी के अफवाह उड़ाने की वजह से आपके बारे में मनफी तासुर फैल सकता है जिससे अपने रवैये की वजह से ही दूसरों के दिल से ज़ाइल कर सकेंगे। लियो बुर्ज असद। आज सुबह से ही आपको माली मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा जबकि दोपहर के बाद आप अपने वसाइल को जमा करके अपनी मुश्किलात पर बआसानी काबू पा लेंगे। आज असल में अपनी फ़नकाराना सलाहियतों को बेहतर बनाने और इन सलाहियतों से भरपूर फ़ायदा उठाने में आपको कामयाबी मैसर आ सकेगी। आपकी कुदरती खूबियाँ और तख्लीकी सलाहियतें आपके हकीकी ख़यालात को अमली शक्ल देने में मुअस्सर किरदार अदा करने में कामयाब रहेंगी जबकि आपको भी इन फ़वाइद की वजह से अपनी हैसियत व मुकाम को मुस्तहकम करने का मौका मैसर आ सकेगा जबकि दूसरों की नज़र में आपकी इज़्ज़त और वक़ार में भी इजाफ़ा होगा। अपनी तमाम तर मसरूफ़ियात के बावजूद आपको अपनी घरेलू ज़िम्मेदारियों को भी निभाना होगा। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج آپ کی ملاقات کسی ایسے تجربہ کار فرد سے ہو سکتی ہے جو اپنی کاروباری ترقی اور کامیابی کے راز آپ کو بتانے کی کوشش کرے گا۔ اس ملاقات کے نتیجے میں آپ میں پیدا ہونے والا جوش و ولولہ بہت سے دلیرانہ اقدامات کرنے یا ایسی نوعیت کی منصوبہ بندی کرنے میں آپ کا مددگار ہوگا۔ اگر آپ نے اپنا جذبہ اور کام کرنے کی لگن قائم رکھی تو یقینی کامیابی کا حصول بھی ممکن ہو سکے گا۔ آج بھلے آپ کو اپنی وجدانی قوت پر ہی اعتماد کیوں نہ کرنا پڑے، پھر بھی اپنے ارد گرد رونما ہونے والے حالات و واقعات پر گہری نظر رکھنی ہوگی، کیونکہ اس کے بغیر آپ کی توجہ ہی نہ بھٹکے گی بلکہ ارتکازی کیفیات کا اثر کم ہونے سے کامیابی کے امکانات بھی نہ ہونے کے برابر رہ جائیں گے۔ لبرا، برج میزان۔ آج بہت سے واقعات سامنے آنے کی وجہ سے آپ کی نہ صرف مصروفیات میں اضافہ ہو سکتا ہے بلکہ اپنے طے شدہ شیڈول پر عمل کرنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ آج آپ کی کسی ایسے کاروباری یا پیشہ ورانہ امور کی انجام دہی کے لیے کسی سفر کی تیاری کر سکیں گے جو آپ کی زندگی کا اہم موڑ ثابت ہوگا۔ اپنے معاملات کی انجام دہی میں آپ کے پیاروں کا ساتھ بھی آپ کو حاصل ہوگا۔ ایسے حالات و واقعات میں سب سے بہتر یہ ہوگا کہ اپنے آرام کا خاص خیال رکھیں اور تازہ دم ہو کر اپنے معاملات میں مزید بہتری لانے کی کوشش کریں۔ کچھ زائد ضرورت خریداری کرنے سے آپ مالی دباؤ کا شکار بھی ہو سکتے ہیں، اسی لیے احتیاط کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنے پہلے سے جاری منصوبوں کی تکمیل کے لیے آپ بہت پرعزم ہوں گے، جبکہ اپنی امیدوں کے بارے میں دوسروں سے بہت سی باتیں معلوم کرنے میں کامیابی کا حصول ممکن بنانے کی وجہ سے منزلیں آسان ہو سکیں گی۔ کسی سینئر رشتہ دار کی جانب سے عملی معاونت کی پیشکش ہونے کے باوجود آپ اسے آڑے ہاتھوں لے سکیں گے، کیونکہ اس کی جانب سے آپ کے ارادوں میں تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ آج کسی قسم کے جھگڑے سے گریز کریں، کیونکہ ایسی کوئی بھی حرکت بہت مہنگی پڑے گی، حتیٰ کہ آپ کے تعلقات بھی ٹوٹ سکتے ہیں، اسی لیے ابتدا سے ہی کسی قسم کی بحث کا راستہ نہ کھولیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کو اپنے گھریلو مسائل کو حل کرنے کے مواقع میسر آ سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ نیا گھر خریدنے کا ارادہ بھی کر سکتے ہیں اور کسی قسم کی نئی سرمایہ کاری کا فیصلہ کر کے اسے عملی شکل دینے میں بھی مصروف ہو سکتے ہیں۔ آپ کی کوئی قریبی عزیزہ آپ کے کئی ایک منصوبوں سے اتفاق نہ کرے گی، لیکن آپ کو اس کی پرواہ کیے بغیر ہی اپنے منصوبوں کی تکمیل کی کاوشیں جاری رکھنا چاہیے۔ کسی پرانے دوست سے اچانک ملاقات ہونے کی وجہ سے آپ کو اپنے دیرینہ مراسم کی گرم جوشی اور خلوص پر رشک آ سکے گا، جبکہ نئے معاملات میں بیرون ملک سفر کا منصوبہ مکمل جزئیات کے ساتھ طے کرنے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ کو مواقع میسر آ سکیں گے کہ آپ اپنے گھریلو معاملات کے علاوہ کاروباری اور پیشہ ورانہ سرگرمیوں کو بھی منزل تک پہنچا سکیں۔ اس کے باوجود آپ بہت پرعزم ہوں گے اور کسی بھی قسم کی کمزوری کو خاطر میں نہ لائیں گے اور بآسانی اپنے اہداف کے حصول میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے قریبی افراد کو بھی بجا طور پر متحرک کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ آج آپ کے پیاروں کا ساتھ بھی آپ کو حاصل رہے گا، جبکہ آپ کو دوسروں کا اتباع کرنے کی بجائے اپنے حقیقی خیالات اور اصل تخلیقی آئیڈیاز کو بروئے کار لانا ہوگا۔ یہ ایسا وقت ہے کہ آپ اپنے لیے طویل المدتی منصوبے بنا کر انہیں عملی شکل بھی دے سکیں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنے پیشہ ورانہ مسائل کا حقیقی حل تلاش کرنے میں مصروف رہ سکیں گے، لیکن آپ کے ساتھ کام کرنے والے افراد اس بات سے خوش نہیں ہوں گے۔ کوئی سینئر فرد آپ کی بلا وجہ کی سرزنش کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن آپ کو محتاط رہتے ہوئے ہر طرح کی بحث و تکرار سے بچنا ہوگا۔
اپنے پرانے قرض کی وصولیابی کے بارے میں اپنے شراکت داروں سے ہی مشاورت نہ کریں، بلکہ ان کا عملی ساتھ حاصل کر کے اپنے معاملات کو نمٹانے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ اپنی تعلیمی مشکلات کا حل تلاش کرنے کے لیے اپنی تخلیق کا زاویہ درست کرنے کی کوشش کریں۔ کسی پیارے کی وجہ سے اپنے لیے مزید ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانے سے گریز ہی کریں گے تو بہتر ہوگا۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ جو بھی عملی کام انجام دینے کی کوشش کریں گے، اس میں یقینی کامیابی آپ کے ساتھ ہوگی۔ اپنی مشکلات پر قابو پانے کے لیے اپنے دوست احباب کی مدد اور تعاون سے فائدہ اٹھا سکیں گے، جبکہ آپ کو اپنے اندر تبدیلیاں لاتے ہوئے اپنی تنقیدی صلاحیت کا استعمال بھی کم سے کم کرنا ہوگا، تاکہ کسی بھی قسم کی بحث و تکرار کا آغاز نہ ہونے پائے۔ اس کے علاوہ اپنے انجانے خدشات اور بے بنیاد اندیشوں سے بھی جان چھڑانے کی کوشش ضرور کریں۔ اگر کسی جانب سے قیاس آرائیوں کا سلسلہ شروع کرنے کی کوشش کی جائے تو سختی سے اس کوشش کا راستہ روکنے کی کوشش کریں اور خود کو پریشانیوں سے محفوظ بنا لیں۔